720 मिलियन यूएस डॉलर की जो रकम है इनिशियली स्टेज पर 16 फाइटर जेट JF-17 पाकिस्तान बांग्लादेश को दे रहा है, क्योंकि सिम्युलेटर उसका चला गया है वहां पर। तो वो कह रहे हैं कि ये जो खबर है इंडिया के ऊपर बिजली बनकर गिरी है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? देखें सर, ये वही तैयारे हैं ना जिन्होंने उनके रफेल गिराए हैं, ठीक है। तो इंडिया को तो मौत नजर आ रही है कि एक सर पे बैठा हुआ मुल्क जिसके साथ हमेशा इंडिया के ताल्लुकात अच्छे रहे थे, इंडिया ने दबा के अपनी मनवाई थी उनसे, अब वो इंडिया को आंखें भी दिखा रहा है और उनके पास वही तैयारे आ जाएंगे जिन्होंने इंडिया के प्राइड को जमीन बोझ कर दिया था। तो वो इंडिया तो लाल होगा, वो हो भी रहे हैं। तो होना चाहिए, हर मुल्क को अपनी खुद मुख्तारी को बचाने का, उसका दिफा करने का हक हासिल है। पाकिस्तान को चाहिए, उनको तैयारे थे दुनिया में जो जो जिस मुल्क को जरूरत हो बेचे, उसका पाकिस्तान को भी तो फायदा है। अच्छा, डिफेंस पैक्ट की सर बातें हो रही हैं कि हो सकता है कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान कोई डिफेंस पैक्ट हो जाए, पाकिस्तान बांग्लादेश के दरमियान, जिस तरह से सऊदी अरेबिया के साथ है पाकिस्तान का। तो क्या होना चाहिए इस तरह डिफेंस पैक्ट? बिल्कुल होना चाहिए सर, बिल्कुल। जिस मुल्क के साथ हम अगर चाइना के साथ कर सकते हैं तो बांग्लादेश तो हमारा भाई है, मुसलमान मुल्क है, हमारे पर मजहबी जिम्मेदारी भी आती है कि उन्हें हमारी जरूरत है। उनके पास एटम बम नहीं है, हमारे पास है। जब ये एटम बम बना था तो वो सिर्फ पाकिस्तान ने जश्न नहीं मनाया था, उस पे पूरी दुनिया के मुसलमानों ने मनाया था। उन्होंने कहा था ये इस्लामिक बम है, तो इस्लाम मुसलमानों का काम आएगा। तो ये लाजमी तौर पे इकट्ठे होना चाहिए। आपको तो जितनी सपोर्ट भी तिनके का भी सहारा एक्स्ट्रा मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। दोस्तों, आज पाकिस्तानियों से पूछेंगे कि जो बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स और इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स यानी BSF के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, इस पर पाकिस्तानी क्या कहते हैं। बांग्लादेश की तरफ से तो बहुत सारी जो आवाम है वो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि देखें हम अब अकेले नहीं हैं, हमारे साथ हमारा भाई पाकिस्तान भी खड़ा है। इस पर पाकिस्तानी क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक। तो ये बॉर्डर डिस्प्यूट हो रहा है BGB BSF के दरमियान, दोनों बॉर्डर गार्ड फोर्स एक दूसरे के आमने सामने हैं और वो नो मैंस लैंड जीरो पॉइंट के अंदर बांग्लादेश वाली साइड पर जो फार्मर्स हैं उनकी ज़मीन के ऊपर आकर वो फेंसिंग बाड़ लगाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी इंडियन। तो आगे से बांग्लादेश भी चुप करके नहीं बैठ रहा, वो भी कह रहे हैं कि भाई आपकी इतनी जरूरत कैसे हुई है। बल्कि एक वीडियो हम देख रहे थे, उनको वहाँ से उन्होंने चलता किया कि निकलो यहाँ से, आपकी इतनी जरूरत कैसे हुई है। इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या जो इंडिया है उसका असर साउथ एशिया में खत्म होता हुआ नजर नहीं आ रहा आपको? देखें, 32 लाख मुरब्बा मील इंडिया की जमीन है, इंडिया का रकबा है। वहाँ पे कितना होगा 1000 मुरब्बा मील, उससे कोई इंडिया के GDP में कोई फर्क नहीं पड़ जाना, उनके पैसों में, उनकी इनकम में कोई फर्क नहीं पड़ना। ये पॉलिटिकल स्टंट्स में ही आ जाते हैं इस तरह के जो छोटे छोटे मामला होते हैं। डिस्प्यूट होता है वो जो पाकिस्तान और इंडिया का हुआ था, उसे कहेंगे जंग, उसे कहेंगे डिस्प्यूट। ये पॉलिटिकल मामला से नजर हटाने के लिए सारी चीजें होती हैं। हिमाचल के अंदर एक बहुत बड़े सिंगर थे, एक्टिविस्ट थे, जो बंगालियों के लिए भी बात करते थे, अपने लोगों के लिए बात करते थे, वो मर जाते हैं। उसके बाद बड़े सारे वहाँ पे मिसाइल आए और बड़ी सारी जगहों पे इंडिया में एहतजाज चल रहा था, उससे नजर हटाने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है। उसका फायदा पाकिस्तान को हो रहा है इनडायरेक्टली, कि बांग्लादेश पाकिस्तान के करीब आ रहा है। बांग्लादेश ने जो ट्रेनिंग के लिए ऑफिसर्स जाया करते थे, ब्यूरोक्रेट्स, इंडिया सिविल सर्वेंट्स जो थे, वो भी प्रोग्राम खत्म करके उन्होंने कहा लीजिए पाकिस्तान जाएंगे। तो उससे सिर्फ सफारती ताल्लुकात ही बेहतर नहीं होते, वो जो ऑफिसर जहाँ ट्रेनिंग लेने आएंगे कल को उन्होंने बहुत बड़े बड़े ओहदों पे बैठना है, तो कल को जो बाद में भी सफारती मामलात में जब तक वो जिंदा होंगे वो काम आते हैं, बैकडोर का भी वो काम करते हैं। तो उसमें पाकिस्तान का फायदा हो रहा है। इंडिया और बांग्लादेश के डिस्प्यूट में वो सिर्फ एक बताया कि ध्यान हटाने के लिए वो अगर बांग्लादेश का 1000 मुरब्बा मील चला जाए उन्हें फर्क नहीं पड़ता, उनके पास भी बड़ी जमीन है, इंडिया के पास भी बड़ी है, खुद मुख्तारी बांग्लादेश की है, उस पर ये नहीं होना चाहिए इंडिया गलत कर रहा है। तो सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टंट है और कुछ भी नहीं। अच्छा, आगे बढ़ेंगे। आपसे ये भी सवाल है कि पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, ये खबर आ रही है इस्लामाबाद पोस्ट के अंदर भी कि वो एक्सपेक्टेड है कि वो जाएं बांग्लादेश में और 3 रोज़ा ऑफिशियली ये विजिट है। क्या ये विजिट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। देखें, दुनिया के अंदर इस टाइम जो मामला चल रहे हैं, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर चल रहा है, उसमें सबसे बड़ी चीज पॉलिटिकल कैपिटल ही आपके ताल्लुकात हैं कि आपके अपने मुल्क के अंदर क्या ताल्लुकात है, वही सियासतदान कामयाब होगा और हुकूमतें, वो रियासतें वो कामयाब होगी जिनके दूसरे रियासतों के साथ ताल्लुकात है। अगर बांग्लादेश को आज हमारी जरूरत है तो हमें जाना चाहिए। हमने बड़ी सारी ज्यादतियां की थी जब बांग्लादेश पाकिस्तान का, बंगाल पाकिस्तान का हिस्सा था, पाकिस्तान में था, तो उस वक्त बड़ी ज्यादतियां हुई हैं। ये वक्त है अजाले का और हमें वो करना चाहिए। फील्ड मार्शल को भी वहां पे जाना चाहिए, वज़ीर आज़म को भी जाना चाहिए, उन्हें सपोर्ट भी देनी चाहिए, मॉरल सपोर्ट भी मिलनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से जो सपोर्ट है वो देनी चाहिए। पाकिस्तान ने बहुत बेहतरीन किरदार अदा किया जो ईरान इसराइल जंग चल रही थी, अमरीका जंग चल रही थी। तो ये तो बड़ा छोटा सा मामला यहाँ पे हल हो सकता है। और मैं
ہر جگہ پہ جب بھی کوئی بات ہو میں یہ کہتا ہوں کہ معاملات حل ہونے چاہیے، پاکستان کی انڈیا کے ساتھ بھی معاملات حل ہونے چاہیے، اس کا دونوں کو صرف اور صرف فائدہ ہوگا، کوئی نقصان نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. تو پاکستان کے پرائم منسٹر جب جائیں گے بنگلہ دیش تو پاکستان کی جو فرسٹ پریورٹی ہے وہ کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں بنگلہ دیش کے ساتھ اس ٹائم دنیا میں ایک ہی چیز میٹر کرتی ہے، اگر آپ کی خود مختاری کی بات بھی آتی ہے، وہ ہے پیسہ، ٹریڈ. تو ہم بنگلہ دیش کے ساتھ بہت زیادہ ٹریڈ کر سکتے ہیں. ان کے پاس بہت کچھ ایسا ہے جو ہمیں چاہیے ہوتا ہے، ہم ڈائریکٹلی بنگلہ دیش سے نہیں خرید رہے ہوتے ہیں، ہم وایا دبئی لے رہے ہیں، مختلف جگہوں سے وہ لے رہے ہوتے ہیں، اور بہت کچھ پاکستان کے پاس ایسا ہے جو پاکستان بنگلہ دیش کو دے سکتا ہے. تو ٹریڈ سب سے پہلے اوپن ہونی چاہیے. ان کے ساتھ سفارتی معاملات بہتر ہوں. کل کو یونائٹڈ نیشنز میں وہی چیزیں کام آتی ہیں، مختلف جو تنظیمیں ہیں انٹرنیشنل، وہاں پہ بیٹھ کے وہ معاملات جو ہیں وہ حل کرنے میں کام آتے ہیں. تو پاکستان کا اگر بنگلہ دیش کے ساتھ اچھا تعلق، افغانستان کے اندر انڈیا نے ایک محاذ کھڑا کرنے کی کوشش کی تھی پاکستان کے خلاف، پاکستان نے اسے بری طرح ناکام کر دیا. اب بنگلہ دیش ہے، بنگلہ دیش بہت عرصہ تک پاکستان کے خلاف رہا، وہ اب وہاں پہ پاکستان کے پاس، ایران کو بھی پاکستان نے سیٹل کر لیا، تو اب موقع ہے کہ بنگلہ دیش کو بھی سیٹل کرے. پچھلے دنوں میں ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا، الجزیرہ کی پوسٹ تھی، کہ اس کے اندر کہا تھا کہ بیک فائر کیا مودی کا وہ پروجیکٹ، جس پہ اس نے کہا تھا کہ پاکستان کو آئسولیٹ کریں گے، کیونکہ انڈیا آئسولیٹ ہو گیا. تو اب انڈیا آئسولیٹ ہو رہا ہے، تو جب تک دشمنی چل رہی ہے دشمنی اچھی طرح نبھائیں. فیلڈ مارشل بھی جائیں، وزیر اعظم بھی جائیں، جو لوگ جا سکتے ہیں، جو لوگ انڈیا کو آئسولیٹ کر سکتے ہیں وہ کریں. ہاں تب تک جب تک انڈیا خود ہار نہ مان لے. انڈیا اگر بیک فٹ پہ آتا ہے، وہ معاملات سیٹل کرنے آتا ہے، ہار تو لگتا ہے انہوں نے مان لی ہے. انڈین جو میڈیا ہے وہ چیخیں مار رہا ہے کہ دیکھیں یہ JF-17 فائٹر جیٹ، یہ رپورٹ نکل کر سامنے آ رہی ہے. عبداللہ گل، حمید گل کے بیٹے ہیں، تو انہوں نے بھی انکشاف کیا ہے. کل ایک پروگرام میں بیٹھ کر انہوں نے کہا کہ جی 720 ملین $US کی جو رقم ہے انیشلی سٹیج پر 16 فائٹر جیٹ JF-17 پاکستان بنگلہ دیش کو دے رہا ہے، کیونکہ سیمولیٹر اس کا چلا گیا ہے وہاں پر. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو خبر ہے انڈیا کے اوپر بجلی بن کر گری ہے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں سر، یہ وہی طیارے ہیں نا جنہوں نے ان کے رفیل گرائے ہیں. ٹھیک ہے، تو انڈیا کو تو موت نظر آ رہی ہے کہ ایک سر پہ بیٹھا ہوا ملک جس کے ساتھ ہمیشہ انڈیا کے تعلقات اچھے رہے تھے، انڈیا نے دبا کے اپنی منمائی تھی ان سے، اب وہ انڈیا کو آنکھیں بھی دکھا رہا ہے، اور ان کے پاس وہی طیارے آ جائیں گے جنہوں نے انڈیا کے پرائیڈ کو زمین بوس کر دیا تھا. تو وہ انڈیا تو لال ہوگا، وہ ہو بھی رہے ہیں. تو ہونا چاہیے، ہر ملک کو اپنی خود مختاری کو بچانے کا، اس کا دفاع کرنے کا حق حاصل ہے. پاکستان کو چاہیے ان کو طیارے تھے دنیا میں، جو جس ملک کو ضرورت ہو بیچے، اس کا پاکستان کو بھی تو فائدہ ہے. اچھا، ڈیفنس پیکٹ کی سر باتیں ہو رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان کوئی ڈیفنس پیکٹ ہو جائے، پاکستان بنگلہ دیش کے درمیان، جس طرح سے سعودی عربیہ کے ساتھ ہے پاکستان کا. تو کیا ہونا چاہیے اس طرح ڈیفنس پیکٹ؟ بالکل ہونا چاہیے سر، بالکل. جس ملک کے ساتھ ہم اگر چائنا کے ساتھ کر سکتے ہیں، تو بنگلہ دیش تو ہمارا بھائی ہے، مسلمان ملک ہے، ہمارے پر مذہبی ذمہ داری بھی آتی ہے کہ انہیں ہماری ضرورت ہے. ان کے پاس ایٹم بم نہیں ہے، ہمارے پاس ہے. جب یہ ایٹم بم بنا تھا تو وہ صرف پاکستان نے جشن نہیں منایا تھا، اس پہ پوری دنیا کے مسلمانوں نے منایا تھا. انہوں نے کہا تھا یہ اسلامک بم ہے، تو اسلام مسلمانوں کا کام آئے گا. تو یہ لازمی طور پہ اکٹھے ہونا چاہیے. آپ کو تو جتنی سپورٹ بھی تنکے کا بھی سہارا ایکسٹرا مل رہا ہو وہ فائدے میں آتا ہے. تو ایک پورا ملک، ایک سوورن ریاست ہے بنگلہ دیش، وہ جس بھی محاذ پاکستان کو ضرورت پڑے گی وہ ہمارے کام آ سکتے ہیں. تو ہمیں بھی ان کے آنا چاہیے. ڈیفنس پیکٹ ہونا چاہیے، ان کو طیارے بھی دیں، ان کو ٹیکنالوجیز دیں، ان سے لیں. اس ٹائم دنیا کے اندر سب سے زیادہ جو ممالک سروسز دے رہے ہیں فری لانسنگ کی، وہ بنگلہ دیش ان میں سے ایک ہے. تو پاکستان وہ ان سے لے سکتا ہے، وہ ان سے سیکھ سکتا ہے، کولیبریشن ہو سکتی ہے. تو بہت زیادہ کولیبریشن. ٹیکسٹائل میں چائنا کے بعد دوسرا بڑا ملک ہے، ٹیکسٹائل میں ہے، چاولوں میں ہے، چائے میں ہے، پرسن میں ہے، فارماسیوٹیکل میں، بہت سی چیزوں میں، ٹیکنالوجی میں وہ پاکستان سے آگے ہیں اس ٹائم. کہ دنیا میں سب سے زیادہ فری لانسنگ کی جو سروسز دی جاتی ہیں ان میں ٹاپ 10 کنٹریز میں بنگلہ دیش آتا ہے، پاکستان نہیں ہے. تو ہم بنگلہ دیش سے وہ چیزیں بھی لے سکتے ہیں. تو بہت ضروری ہے. بہت ان کا ایجوکیشن کا انفراسٹرکچر بہت اچھا ہے، 90% سے پلس ان کی شرح تعلیم ہے، لوگ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں وہاں پہ. اس کی بڑی وجہ یہ تھی جب انگریز پاکستان برصغیر میں آئے تھے تو پہلی تعلیمی ادارے بنائی انہوں نے تھے. تو پہلا تعلیمی ادارہ ہی بنگال میں بنا تھا. تو وہاں پہ پہلا میڈیکل کالج وہاں بنا، پہلے انجینئرنگ یونیورسٹی کالج وہاں پہ بنا. تو ایجوکیشن ہے وہاں پہ، ان لوگوں میں پیشن ہے پڑھنے کا، تو ان سے تعلق بنے گا تو بہت اچھا ہوگا. میں تو چاہتا ہوں کہ ویزا فری وہاں پہ آنا جانا ہو، تو میں پہلے لوگوں میں سے ہوگا لائن میں لگا ہو کہ جی بنگلہ دیش جانا ہے، گھوم کے آنا ہے، لوگوں سے مل کے آنا ہے. ڈائریکٹ فلائٹ ہو گئی ہے شروع. سر میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے آج بھی فیل ہوتا ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں. میں وہاں گیا، میں ان سے معذرت کر کے آؤں گا. جو لوگ ملیں گے کہ ہم نے آپ سے زیادتیاں کی تھی، ہمارے اجداد نے کی تھی، ہمیں معاف کر دیں. لے جی دوستو، آپ نے یہ پوائنٹ آف ویو دیکھا کس طرح سے یہ پاکستانی دوست ہیں اس کے اوپر بات کر رہے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جیسے ہی مجھے کوئی ویزا اویل ہوتا ہے نا،
سب سے پہلے میں نے ٹکٹ لینی ہے ڈھاکہ کی اور بنگلہ دیش میں جانا ہے اور اپنے بنگلہ دیشی بھائیوں کو گلے لگانا ہے اور گلے شکوے دور کرنے ہیں, ناراضگیاں دور کرنی ہے. وقت آ چکا ہے اور گولڈن چانس ہے, اچھا موقع ہے دونوں ملکوں کے درمیان کہ اپنے ٹائز کو انکریز کریں اور ہندوستان کو منہ توڑ جواب دیں. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.